بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ان دا پریویس لیکچر وی ہیو ڈسکس اباؤٹ ورلڈ وائڈ ویب WWW. ٹوڈے وی ول ڈسکس اباؤٹ ای کامرس. ای کامرس کیا ہوتا ہے؟ جب بھی کوئی انٹرنیٹ کو یوز کرتے ہوئے کوئی بزنس ٹرانزیکشن پرفارم کی جاتی ہے تو اس کو ہم ای کامرس کہتے ہیں. ٹھیک ہے, انٹرنیٹ کے تھرو جو بزنس پرفارم کیا جاتا ہے. اس کی تین ٹائپ ہوتی ہیں. کون سی ہیں؟ بی ٹو سی, بی ٹو بی, سی ٹو سی. بی ٹو سی از کہ اس میں ہم لوگ جو بھی پروڈکٹس سروسز سیل کرتے ہیں وہ کس کو کرتے ہیں؟ جنرل پبلک کو. ٹھیک ہے, عام لوگوں میں ہم یہ چیزیں سیل کرتے ہیں. اور سی ٹو سی میں یہ ہے کہ ایک کنزیومر دوسرے کنزیومر کو ڈائریکٹلی چیزیں سیل کرے گا اپنی. ٹھیک ہے, اور بی ٹو بی میں یہ ہے کہ ایک بزنس دوسرے بزنس کو اپنی چیزیں سیل کرے گا. ویزا کارڈ وغیرہ جو سروسز پرووائڈ کرتے ہیں آپ کو, ویب پرچیزنگ, ویب بیس پرچیزنگ کے ساتھ سروسز پرووائڈ کرتے ہیں. نیکسٹ از دا ای میل. ای میل کیا چیز ہوتی ہے؟ ای میل کس میں آ جاتا ہے؟ یہ انٹرنیٹ سروسز میں آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, جو کہ انٹرنیٹ آپ کو سہولیات پرووائڈ کرتا ہے. ای میل کیا ہوتا ہے کہ آپ لوگ میسج کو, فائلز کو کمپیوٹر نیٹورک کے اوپر ٹرانسفر کرتے ہو. ٹھیک ہے, ٹرانسمیشن ہوتی ہے. ای میل پروگرام الو یو ٹو کریٹ, آپ لوگ اس میں کریٹ کر سکتے ہو, سینڈ کر سکتے ہو, ریسیو کر سکتے ہو. اس طرح کے یہ تمام ٹاسک آپ پرفارم کر سکتے ہو. آؤٹ لک اور ونڈوز میل جو ہیں پاپولر ایگزامپل ہے ای میل پروگرام کی. ای میل ایڈریس از اے کمبینیشن آف یوزر نیم اینڈ ڈومین نیم. اس میں کیا ہے کہ یوزر نیم ہوتا ہے اور ڈومین نیم ہوتا ہے. یوزر نیم کیا چیز ہوتی ہے؟ یونیک کمبینیشن آف کریکٹرز سچ ایز الفابٹس اینڈ نمبرس. یہ یونیک ہوتا ہے, ہر یوزر کا یوزر نیم ڈفرینٹ ہوگا. نیکسٹ ٹاپک از انسٹنٹ میسجنگ. انسٹنٹ میسجنگ کیا ہوتا ہے کہ ریئل ٹائم انٹرنیٹ کمیونیکیشن سروسز پرووائڈ کرتا ہے. ٹھیک ہے, جس میں کیا ہوتا ہے کہ جو آپ میسیجز ایکسچینج کرتے ہو, لوگ آپس میں میسیجز ایکسچینج کرتے ہیں, وہ ریئل ٹائم پہ نوٹیفائی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, ریئل ٹائم مینس یو اینڈ دا ادر پیپل, ادر پرسن یو آر کنورسنگ از آن لائن ایٹ دا سیم ٹائم. دونوں لوگ آن لائن ہوں گے سیم ٹائم پہ. نیکسٹ از دا چیٹ. چیٹ کیا ہوتی ہے کہ ریئل ٹائم ٹائپڈ کنورسیشن ہوتی ہے. ٹھیک ہے, دو یا دو سے زیادہ لوگوں کے درمیان میں. چیٹ روم کیا ہوتا ہے؟ چیٹ روم از اے لوکیشن آن دا انٹرنیٹ سرور ڈیٹ پرمٹس, جو کہ الاؤ کرتا ہے یوزر کو تاکہ وہ چیٹ کر سکیں ایک دوسرے کے ساتھ. نیکسٹ از دا وائپ. وائس اوور آئی پی, اٹس مین کہ آپ لوگ بات کر کے ایک دوسرے سے بات بھی کر سکتے ہیں, کس طرح سے انٹرنیٹ کو یوز کرتے ہوئے. ٹیلیفونی جیسے کہ ٹیلیفون ہم کرتے ہیں, اسی طرح سے انٹرنیٹ کو بھی یوز کر کے ہم لوگ ایک دوسرے سے کال پہ بات کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, نیکسٹ از دا FTP. FTP stands for file transfer protocol. یہ اسپیشلی کس لیے ہوتا ہے کہ فائلس کو ٹرانسفر کرنے کے لیے یوز ہوتا ہے. فائلس کو ٹرانسفر کرنے کے لیے دو طریقے ہیں یا دو میتھڈ ہیں جس سے فائلس کو ہم ٹرانسفر کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, ون از دا اپلوڈنگ. ٹھیک ہے, سیکنڈ از دا ڈاؤن لوڈنگ. اپلوڈ مینس کہ ہم نے فائل کو کہیں پہ اپلوڈ کرنا ہے, یعنی کہ سرور پہ اپلوڈ کرنا ہے اپنے کمپیوٹر سے. ٹھیک ہے, ڈاؤن لوڈنگ مینس کہیں اور سرور سے یا پھر کسی اور جگہ سے ہم نے فائل کو اپنے کمپیوٹر میں ڈاؤن لوڈ کرنا ہے. بات کلیئر ہوگی. نیکسٹ از دا نیٹیکیٹ. نیٹیکیٹ بیسیکلی اسٹوڈنٹس دو ورڈ کا مجموعہ ہے, نیٹ اور ایٹیکیٹ. ٹھیک ہے, نیٹ مین انٹرنیٹ, ایٹیکیٹ مین مینرس. ٹھیک ہے, اب انٹرنیٹ کو یوز کرنے کے کچھ مینرس ہیں جو کہ آپ کو بتاتا ہے, کون بتاتا ہے, نیٹیکیٹس کے رولس. رولس پڑھ لیجیے گا, پیج نمبر 31 پہ تمام رولس لکھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہو گیا, یہاں پہ آپ لوگوں کا یہ چیپٹر نمبر 2 کمپلیٹ ہو گیا.